खुदावंद ने आप सबकी सलामती हो। 14 शब की जाम से यकूब शैमुअल। आज हम कलाम मुक़द्दस में से देखेंगे जो हालात इस वक्त सीरिया और दमिश्क के चल रहे हैं। जैसे कि हम और आप सब जानते हैं कि 8 दिसंबर को सीरिया का प्रेसिडेंट बशर असद जो सीरिया के प्रेसिडेंट से काफ़ी सालों से काफ़ी दहाइयों से थे, वो मुल्क छोड़कर रशिया रवाना हो चुकी हैं। रशिया में उन्होंने पनाह ले ली है। वो मुल्क को छोड़कर चले गए और एक ग्रुप ने उनको टेक ओवर कर रहे। बहुत सारे शहरों पर उन्होंने टेक ओवर कर लिया और कब्ज़ा कर लिया है और अब वो वहाँ पर मौजूद नहीं है। क्योंकि आप देख सकते हैं कि मैंने इमेजेस भी लगाए, उनके बुत जो सड़कों में, बाज़ारों में, गलियों में लगाए गए थे, सब तोड़ दिए गए हैं। और वहाँ की पब्लिक खुश है और वो नारे लगाती है, एक दूसरे को खुशखबरियाँ दे रही है। वो बहुत खुश हैं कि इस आदमी से हमारी निजात हुई, क्योंकि वो एक अच्छा प्रेसिडेंट साबित नहीं हुआ था। वो अपनी राया का, अपने लोगों का ख्याल नहीं करता था। यहाँ तक कि मुल्क में जंगो जदल, बहुत सारे ऐसे मसाइल चल रहे थे। लोग एक दूसरे को मार रहे थे, जद्दोकोब कर रहे थे, कत्ल कर रहे थे या और लोगों को कत्ल कर रहे थे। तो वो सब कुछ अपने महल में देखा और खुशियाँ और अच्छे अच्छे खाने और इन्जॉय किया करता था, लेकिन वो मुल्क की तरफ तवज्जो नहीं दिया करता। देखिए, कलाम मुक़द्दस में हम गौर करेंगे, देखेंगे कलाम मुक़द्दस में दमिश्क के बारे में या सीरिया के बारे में क्या मरकूम है। ये सबसे पहले मैं यशायाह 17 बाब उसकी पहली 3 आयतों का मुताला करूँगा। यशायाह 17 बाब उसकी पहली आयत दमिश्क के बारे में ख़ास आयत है। दमिश्क की बाबत बाद नबूवत, देखो दमिश्क अब तो शहर ना रहेगा बल्कि खंडर का ढेर होगा। ये यशायाह नबी की किताब में ये कलाम मुक़द्दस, ये कलाम मरकूम है कि दमिश्क अब ढेर बन जाएगा और उसमें कुछ बाकी ना रहेगा। जैसा कि हम दहाइयों से, हज़ारों सालों से देखते आए हैं कि दमिश्क में पहली दफ़ा ऐसा कुछ हुआ कि दमिश्क के ऊपर हमले हो रहे हैं। इसराइल भी हमले कर रहा है और बहुत सारे वहाँ प्रॉब्लम चल रही है। जैसा कि दमिश्क में रहने वाले लोग, ख़ासकर वो लोग जो गैर मुल्क के रहने वाले हैं, वहाँ बैठे हुए हैं। वो अभी दमिश्क को छोड़कर अपने अपने मालिक में चले जाएं, क्योंकि दमिश्क का हाल बड़ा बुरा होने वाला है। दमिश्क वो वैसा नहीं रहेगा जैसा पहले हम और आप देखा करते थे। दमिश्क से छोड़कर मसीहो, आप भी दमिश्क को छोड़कर चले जाओ, क्योंकि दमिश्क के अंदर आग भड़क भी रही है, आग भड़केगी और बहुत कुछ ऐसा होगा जो लोगों की बर्दाश्त से बाहर होगा। ये जो कुछ मैं आपको बता रहा हूँ, ये सारी चीज़ें कलाम मुक़द्दस में लिखी, मैं खुद नहीं कह रहा, ये कलाम मुक़द्दस में सब कलाम मुक़द्दस में लिखा हुआ है। मैं अपनी तरफ से कुछ नहीं बता रहा, सिर्फ मैं आपको आगाही कर रहा हूँ कि कलाम मुक़द्दस में क्या मरकूम है। सारा कुछ कलाम मुक़द्दस में लिखा हुआ है। और इसी तरह हम आगे बढ़ते हुए दूसरी आयत का मुताला करेंगे। दूसरी आयत का मुताला करेंगे। एडोरी की बस्तियाँ वीरान हैं और गलों की चरागाहें होंगी और वहाँ बैठेंगे और कोई इनको डराने वाला वहाँ ना होगा। यानी कि चरागाहें होंगी, मवेशी होंगे, बहुत सारे ऐसे मसले होंगे, लेकिन वहाँ कोई उनको डराने वाला ना होगा। डराने वाला से कोई इंसान नहीं होगा, कोई इंसान से मुराद वहाँ कोई नहीं होगा। वहाँ को बसने वाला नहीं होगा, वहाँ किसी का घर नहीं होगा, वीरान होगी, खंडर होगा। तो ये साफ साफ कलाम मुक़द्दस में ये लिखा हुआ है। जैसे कि अभी कुछ दिन पहले ये इसराइल का एक चैनल है, वो इसराइली न्यूज़ चैनल है 14 नंबर, यानी 14 न्यूज़ चैनल, उसके ऊपर भी ये बातचीत हो रही थी। ये प्रेसिडेंट बशर असद के बारे में ये बातचीत हो रही थी। प्रेसिडेंट अशर असद के बारे में जो वहाँ पे उन्होंने अपनी किताबों में देखा। जैसे कि हम और आप जानते हैं, नीरो बादशाह
جو تھا وہ روم کا بادشاہ تھا، اور وہ اس نے بھی کچھ ایسا ہی کیا تھا کہ جب وہ مسیحی وہاں تھے تو اس نے خود اس سارے شہر میں آگ لگا کے مسیحیوں کا نام لگا دیا. اپنے محل کے اندر وہ بانسری بجایا کرتا تھا اور میوزک کیا کرتا تھا اور تماشا دیکھا کرتا تھا. وہ سارا کچھ وہ ان دونوں جو اسد کا نام اور نیرو کا نام ہے، یہ دونوں ناموں کے نیمرولوجی کے حساب سے وہ ایک ہی ہیں. اور یہ جتنے بھی لوگوں نے اس کے اوپر بہت کچھ کہا ہے، بہت کچھ اس کے اوپر بات چیت کی ہے کہ یہ نیمرولوجی کے حساب سے ان کے نام ایک ہیں، اور ہو سکتا ہے کہ اینٹی کرائسٹ ان دونوں میں سے کوئی ہو، یا وہ جیسا کہ کہا جاتا ہے کہ اینٹی کرائسٹ پھر اٹھے گا اور وہ دنیا میں واپس آئے گا. ہو سکتا ہے ان میں سے پھر دوبارہ ہو. لیکن یہاں پر ضرور ہے کہ جو سیریا ہے یا دمشق ہے، دمشق میں بہت زیادہ تبدیلیاں رونما ہونے والی ہیں. بلکہ جو مڈل ایسٹ ہے، مڈل ایسٹ میں بہت ساری تبدیلیاں رونما ہونے والی ہیں. جیسا کہ یہ سارا سلسلہ اس کی پریزیڈنسی کا، جو یہ اپنے ملک چھوڑ کے بھاگا تھا، یہ دسمبر میں بھاگا تھا، یہ موسم سرما میں بھاگا تھا. موسم گرما تک پورے سیریا میں تبدیلیاں آ چکی ہوں گی. آپ دیکھیں، کل کچھ ہے، پرسوں کچھ ہے، آہستہ آہستہ ہر چیز تبدیل ہوگی. آپ کی آنکھوں کے سامنے ساری چیزیں آ جائیں گی. لیکن اگر آپ وہاں کسی مسئلے میں پھنسے ہوئے تو وہاں سے نکلیں، کیونکہ وہ یہ ایک بڑا وہ مصیبت کا وقت ہوگا، بڑی تنگی کا وقت ہوگا، کہ وہاں پر بہت کچھ تبدیل ہونے والا، اور بہت ساری ایسی جماعتیں اٹھیں گی اور وہاں اور جنگ و جدل ہوگا، اور جنگ و جدل میں بہت زیادہ بربادی پیک پر چلے جائے گی. یہ یسوع المسیح کے آنے سے پہلے یہ نشانیاں ہیں. یسوع المسیح اب آنے والے ہیں، یسوع المسیح اس دنیا میں آنے والے، ہمیں تیاری کرنی چاہیے. اور اس کے بعد ہم دیکھیں گے کہ یہ جب سارے کام یہ مکمل ہوں گے، پھر یروشلم میں ٹیمپل کو تعمیر کیا جائے گا، اور پھر اس کے بعد ساری چیزیں روح پذیر ہوتی جائیں گی اور آپ کی آنکھوں کے سامنے ہوں گی. اور اسی طرح میں تیسری آیت کا مطالعہ کروں گا. ابھی یہ تیسری آیت ہے اور غور و خوص آیت ہے. یہ ابھی کے حالاتوں کے اوپر ہے، جو 8 دسمبر کو بشر الاسد جو ملک چھوڑ کر اپنی فیملی کے ساتھ اپنے محل چھوڑ کر سیریا سے بھاگ چکا ہے. اور افرایم میں کوئی قلعہ نہ رہے گا، دمشق اور ارم کے بقیہ سے سلطنت جاتی رہے گی. رب الفاظ فرماتا ہے کہ جو حال بنی اسرائیل کی شان و شوکت کا، وہی ان کا ہوگا. جیسا کہ بنی اسرائیل میں اب ہم جانتے ہیں کہ نبوت نظر نے بہت بڑا اٹیک کیا تھا، جنگ و جدل کی تھی، ٹیمپل کو توڑ دیا تھا، لوگوں کو یرغمال کیا تھا، بہت کچھ بربادی کی تھی. اور جو بربادی تھی وہ بڑے عروج پر گئی تھی کہ وہ کئی سالوں تک بلکہ صدیوں تک وہ سنبھل نہیں سکے، وہ تتر بتر ہو چکے تھے. اسی طرح کے یہاں حالات ہونے والے ہیں. ہم ایک اور آیت کا مطالعہ کریں گے. ابھی ہم یرمیہ کی کتاب اس کا 49 یعنی 49 اور اس کی 27 آیت کا مطالعہ کریں گے. میں دمشق کی شہر پناہ میں آگ بھڑکاؤں گا جو بن حد کے ماحول کو بسم کر دے گی. یہ کلام مقدس میں لکھا ہے، میں اپنی طرف سے کچھ نہیں بتا رہا. آگ بھڑک چکی ہے، محلوں میں عام لوگ جا چکے ہیں، محلوں کے اندر چوریاں ہو چکی ہیں، محلوں کے اندر لوگ چیزیں اٹھا کر لے چکے ہیں، اپنے گھروں میں لے چکے ہیں. محل ویران ہو چکا ہے، محل میں کوئی ایسی چیز نہیں رہی جو کہ ان کے کام کی تھی. وہ اس محل کو چھوڑ کر بھاگ چکے ہیں، اور وہ اب وہ واپس نہیں آئیں گے، کیونکہ یہ وقت آخری وقت ہے. یہ وقت خداوند یسوع مسیح کے آنے کا وقت ہے. یہ وقت خداوند یسوع مسیح کی آمد کا وقت ہے. یہ یہودی بھی، جو میں نے پہلے آپ سے تھوڑی دیر پہلے میں نے ذکر کیا کہ نیوز چینل 14 یعنی 14 چینل اسرائیل میں یروشلم میں یہ چینل ہے، وہاں بھی اس بات کا ذکر ہوا کہ دمشق کا وہ بادشاہ پریزیڈنٹ بھاگ چکا ہے. اور یہ ان کے کتابوں میں، ان کی توراہ کے اندر یہ ساری باتیں لکھی ہوئی ہیں کہ اب مسیح آنے والا ہے، وہی ہمیں بچائے گا.
لیکن یہاں پر جب تک وہ مسیحا ہمارے یسوع المسیح جو آسمانوں پر زمین پر آنے والے ہیں وہ نہیں آتے، تب تک ہم یقین نہیں کریں گے۔ یہاں اور طرح طرح کے بھی لوگ یہاں پر آئیں گے، ہو سکتا ہے جھوٹا مسیح اینٹی کرائسٹ آئے، لیکن اس سے پہلے یسوع کے آنے سے پہلے ایسی بہت ساری باتیں ہوں گی۔ خداوند نے آپ سب کی سلامتی ہو، اور میرے چینل کو آپ سبسکرائب کریں، لائک کریں، اور پھر ملتے ہیں۔